سابقون اور جو آگے بڑھنے والے ہیں ان کا کیا کہنا، وہ آگے ہی بڑھنے والے ہیں۔ اولئک المقربون وہی اللہ کے مقرب ہیں، فی جنات النعیم نعمت کی بہشتوں میں۔ ثلۃ من الاولین وہ بہت سے تو اگلے لوگوں میں سے ہوں گے، وقلیل من الآخرین اور تھوڑے سے پچھلوں میں سے۔ علی سرر موضونہ لال و یاقوت وغیرہ سے جڑے ہوئے تختوں پر، متکئین علیہا متقابلین آمنے سامنے تکیہ لگائے ہوئے۔ یطوف علیہم ولدان مخلدون نوجوان خدمت گزار جو ہمیشہ ایک ہی حالت میں رہیں گے ان کے آس پاس پھریں گے۔ بأکواب وأباریق وکأس من